السلام علیکم، جیسے کہ آپ مجھے جانتے ہیں میں نام محمد سلیم اور آپ یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں خان سلیم۔ آج کا ولاگ شروع کرنے سے پہلے ہمارے چینل کو آپ کا دیں سبسکرائب، لائک، کمنٹ لازمی۔ جی تو ہوا بھی چل رہی ہے، ہوائیں بھی چل رہی ہیں ٹھنڈی ٹھنڈی، اور بادل بھی ہیں، مگر بارش ہوئی تھی رات کو اور صبح بھی گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ بارش ہوئی ہے۔ تو چلتے ہیں، ویزٹ کرواتے ہیں ہم اپنے گاؤں کا، ہم اپنی سائیکل پر۔ تو سائیکل بجا رہے ہیں، یہ ہیں بادل چاروں طرف سے کالے کالے دھوم بادل، کیونکہ آج کی ہمیں چھٹی، ہم نے کہا آج ولاگ اسٹارٹ کرتے ہیں ہم۔ تو بارش رکنے کا انتظار کر رہے ہیں، بارش جیسے رکے گی پھر جائیں گے گھر، ورنہ ہمارے کپڑے ہوں بیل ہو جائے گا گیلا۔ جی بارش ہو گیا اسپیڈ میں، بارش تو بارش ہو گیا ختم، تو پہنچ گئے ہم گھر۔ تو دیکھ سکتے ہیں گھر کے اندر بھی کیچڑ ہے، تو بارش آپ کو دکھاتے ہیں، یہ ہے جی گھر کے باہر کا ویو کچھ اس طرح سے، چاروں طرف سے کیچڑ، بارش، بچے کھیل رہے ہیں بارش بھائی پانی میں، یہ دیکھ یہ بھی کھیل رہے ہیں، شب کھیل رہے۔ تو یہ ہے کچھ ویو۔ تو چلتے ہیں ہم اپنے کمرے میں، وہاں پہ کرتے ہیں ریسٹ۔ تو پھر انشاءاللہ ایک ویڈیو ایڈیٹنگ کرنی ہے، اس کو پوسٹنگ لگا لیں ایڈیٹنگ کر کے، تو اس کے بعد پھر آپ کو آگے دکھائیں گے۔ ویلکم بیک جی، تو فی الحال بارش ختم ہو چکی ہے، تو بچے کھیل رہے ہیں بارش کے اندر۔ تو یہ پتہ نہیں کیا، مجھے لگتا ہے تلکن کھیلیں، گسکن مسکن وغیرہ پتہ نہیں کیا کھیل رہے ہیں۔ تو بچوں کے ساتھ انجوائمنٹ ہم بھی کرتے ہیں اگر ہم چھوٹے ہوتے تو۔ تو فی الحال ہم ہو چکے ہیں بڑے، تو اس لیے ہم بچوں کے ساتھ نہیں کھیلیں گے، صرف ان کی ویڈیو شوٹ کریں گے، تو آپ لوگوں کو دکھائیں گے بچے کیسے ہوتے ہیں۔ تو بچپن ہمیں ہمارا یاد آ چکا ہے ان کو دیکھ کر، تو دل تو بہت کرتا ہے کھیلنے کا، مگر نہیں کھیلیں گے ہم، کیونکہ یہ بچوں کا کھیل ہے، ہمارے بڑوں کے نہیں ہے کھیل۔ تو ہائے ہائے ہائے، اس کو نہیں پتہ کیا ہو گیا۔ تو دوسرا جون سا ہے نا، یہ کھیلے گا، ایک منٹ دکھاتے ہیں، ہاں یہ آ رہا ہے، تو چیک کریں کیسی اس نے۔ شام کے 4:30 کا، تو فی الحال ہمیں لگ رہی ہے بھوک، کیونکہ موسم کافی انجوائمنٹ والا ہے۔ تو چلتے ہیں ہم اپنے خانپور شہر، تو وہاں سے جاتے ہیں، کھاتے ہیں کچھ چیز، سموسے یا پکوڑے کچھ چیز کھاتے ہیں۔ تو موسم دکھائیں، تو موسم ہے بادل دور دور تک ہیں، اوپر بھی ہیں ہلکے ہلکے بادل، مطلب پہلے جیسے نہیں تھے، جیسے نہ پہلے تھے۔ تو فی الحال بادل چلے گئے ہیں، تو جیسے بھی آتے ہیں حسین احمد، ابوبکر بلوچ اور میں، آپ کو دکھاتے ہیں اور کون ہے ہمارے ساتھ سموسے کھانے کے لیے۔ ہمارے شہر کا کچھ حالات جو ہے، پانی پانی، تو بارش کا ہے پانی چاروں طرف سے، یہ ہے ہماری وائف، چیک کریں، آرام سے چلا ڈھائی بلا پہن پانی میں رنگ لما گٹا رہے دودھے میں۔ تو چیک کرتے ہیں، آپ کو دکھاتے ہیں آگے، یہ تو کچھ شارٹ ولاگ تھا، دکھاتے ہیں آپ کو اصل تو آگے ہے نا، یہ تو مطلب شروعات ہے پانی کی، مگر اصل جون سا ہے نا وہ آگے ہے، وہ ہم کل جائیں۔ تو یہ ہے کل نہیں تو چلتے ہیں، فی الحال کٹتے ہیں ان کو بل پہ، کٹوا یہیں پہ ہے، تو جا رہے تھے ہم، چلتے ہیں بل پہ، جو لے کے جا رہے ہیں پیمپ اتنا بڑا، تو چلتے ہیں آگے کیونکہ پیر تو سیدھا یار، خطرناک بڑا آم چیک کریں، یہ ہے آم ریڈ کلر کا، اس کا بتائیں نام کیا ہے، آپ کو پتا ہو تو کمنٹ میں لازم بتائیں۔ تو موسم ہے دیکھ، چیک کریں، تو موسم کافی خوبصورت ہے۔ تو اس کے ساتھ کرتے ہیں ہم ولاگ کا اینڈ، ملیں گے آگے انشاءاللہ نئی ویڈیو نئے ولاگ میں، خدا حافظ۔ آم کھانا تو آ جاؤ، ورنہ ہم آم کھا لیں گے والا ریڈ کلر کا۔ تو کمنٹ میں لازم بتانا ہے آپ کو ہمارا ولاگ کیسا لگا، خدا حافظ۔